تو ایک مرتبہ آپ نے فرمایا کہ
مجدد انصاری رحمت اللہ علیہ نے جو عقیدہ ہمیں دیا ہے وہ قرآن کا عقیدہ دیا ہے کہ اللہ اس طرح آپ نے فرمایا کہ میں تو رب کو رب اس لیے مانتا ہوں کہ وہ رب محمد است کہ وہ میرے پاک نبی کا رب ہے. میں رب سے محبت کرتا ہوں اس لیے کہ وہ میرے پاک نبی کا رب ہے. نسبت سے آج کل لوگ کہتے ہیں کہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کو مانو. میں نے جمعے میں قبلہ پیر و مرشد کی ہوئی بات گفتگو کر دی کہ اللہ تعالی نے ہمیں مخلوق کو اپنا پیغام ڈائریکٹ نہیں دیا, اپنی بات نہیں سنائی, اور اللہ تعالی ڈائریکٹ کسی سے بات کرنا پسند ہی نہیں کرتا. ہمیں بات سنانے کے لیے, پیغام دینے کے لیے اللہ تعالی نے نبیوں کو منتخب کیا, نبیوں کے ذریعے اپنا پیغام دیا, نبیوں کے ذریعے. یہ میں نے بات کی, بات کے لوگ کہہ رہے ہیں. ہاں یہ بھی میں نے عرض کیا کہ جب اللہ تعالی نہیں سنتا, اللہ تعالی نے اپنی بات ڈائریکٹ ہمیں نہیں سنائی, تو ہماری بات ڈائریکٹ کیسے سنے گا نبیوں کے بغیر؟ اللہ کی بات اگر ہم نے سنانی ہے تو نبیوں کے ذریعے, نبیوں کے وسیلے سے. آج کل کہتے ہیں کہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرو, اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ مانگو. کہ موسیٰ نے یہ بات کہی کہ اللہ تعالیٰ جب اپنی بات ڈائریکٹ نہیں سناتا تو ہماری ڈائریکٹ کیسے سنے گا؟ تو بندہ بعد میں کہنے لگا جی سمیع اللہ لمن حمدہ, سمیع اللہ لمن, اللہ نے سن لی جس نے اس کی حمد کی. میں نے تھوڑا سا میں چپ ہوا تو آپ کا مزار تھا, دربار تھا حضور قبلہ عالم کا, تو میں نے کہا کہ یہ بات کس نے تجھے بتائی ہے سمیع اللہ لمن حمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, کس نے کہا ہے کہ یہ پڑھو قیام میں, الحمشیر کس نے کہا پڑھو سبحان ربی العظیم سبحان ربی العالی, یہ کس نے کہا؟ اللہ نے بتایا آپ کو, اللہ نے بتایا. وہ چپ ہو گیا کہ یہ تو ساری باتیں نماز کا طریقہ, یہ وہ اٹھنے بیٹھنے کا سارا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا ہے, تو وسیلہ آ گیا. میں نے ایک حدیث شریف پڑھی, اللہم انی اسالک و اتوجہ الیک بمحمد النبی الرحمہ. ایک صحابی کی بنائی ختم ہوگی, سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, آپ نے یہ نہیں کہا کہ اللہ سے مانگو, اللہ کے بغیر کسی مانگا شرک ہے. آپ نے تعلیم فرمائی کہ وضو کرو, وضو کر کے دو نفر پڑھو, دو نفر پڑھ کے یہ دعا مانگو, اللہم انی اسالک و اتوجہ الیک بمحمد النبی الرحمہ. اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں نبی رحمت کا صدقہ, محمد مصطفیٰ کا صدقہ. میری آنکھوں کی بینائی ختم ہو گئی ہے, اے اللہ میری آنکھوں کی بینائی اپنے نبی کا صدقہ واپس لوٹا دے. جب نبی علیہ السلام کے اس طریقے سے, اس وسیلے سے جب دعا مانگی تو اس صحابی کی بینائی واپس آ گئی. کہنے لگے جی کہاں ہے؟ میں کہ یہ ساری باتیں اب ہم نہیں بتائیں, ہمیں تو آٹھ آٹھ سال دس دس سال ہوئے پڑھتے ہوئے, آدھے نہر کی عمر سے بیٹھے ہوئے, ہم سے پوچھ لیتے ہیں. یا محمد, یا محمد انی, یا محمد, یا محمد, یہ ابو داؤد شریف کی. ہاں قبلہ پیر و مرشد رحیم یار خانے گئے, رحیم یار خانے, ایک وہابی ہیڈ ماسٹر کھڑا ہو گیا, وہ مولوی صاحب تھے مولوی عبد الغفور, اس نے جب وہابی کو یا محمد یا رسول اللہ کہاں لکھا ہے, رحمی سے بات میں کہاں ہے, اگر جی کتاب لاؤ میں نکال کے دے دیتا ہوں. وہ کتاب لایا ابو داؤد شریف, مولوی صاحب نے نکالا, یا غوثِ اعظم یا حضور قبلہ چراغ ارشاد صاحب رحمتہ اللہ علیہ مدد فرماؤ. جب تیسرا چوتھا ورقہ کھولا نا, یہ حدیث شریف نکل آئی. وہ مولوی صاحب بڑے شیر ہو گئے, قبلہ پیر و مرشد بیٹھے ہوئے تھے, تو پہلے تو کہنے لگا مجھے بتاؤ ریفرنس دو, صفحہ نمبر ہے کتاب کا نمبر. وہ لڑ پڑا, جنگی لڑائی ہو گئی, کھڑے ہو گئے, گنا نکل آئی. پیر و مرشد بھی ایسے بندے, آپ نے جب اٹھایا نا, اٹھایا تو آپ نے تلاوت قرآن مجید شروع کی تھی,
تے قرآن مجید شروع کیتی تے پھر بھابیا دی چپ ہو گئی، بوکی بند ہو گئی، ہوا نکل گئی. پھر آپ نے سارا مسئلہ مولویا کو بھی حل نہیں ہوتا کیونکہ مولوی جذباتی ہوتے ہیں، لڑائی کا بڑا خطرہ ہوتا ہے. پھر آپ نے کتاب پڑ کے تے حدیث شریف پڑھ کے انہوں نے سنائی کہ مولوی صاحب وہ جڑے ہیں سی ہیڈ ماسٹر سے چپ ہو گئے. چپ ہو گل ہے کہ یہ جڑا نبیاں دے وسیلے نال رب دی بارگاہ چوں منگنا، اے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی تعلیم، قرآن دی تعلیم، حدیث دی تعلیم، صحابہ دا طریقہ، اس تو ہٹایا جا رہا ہے. اے یاد رکھنا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی محبت عین ایمان ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے وسیلے تو بغیر رب تعالی دی بارگاہ دے وچ رسائی ہے ہی نہیں، رب قبول ہی نہیں کرتا کسی دا ذکر، اذکار، نماز، روزہ، حج. قیامت والے دن، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ دی بارگاہ دے وچ کوئی نبی، کوئی ولی گل نہیں کر سکے گا، اینا جلال ہوئے گا. لیکن ایک کی ذات دے سارے نبی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ دے وچ بھیجن گے، ایک کی ذات دے جڑی رب دی بارگاہ دے وچ، یعنی کہ انہاں دی سنی جائے گی، انہاں دی شفاعت کی. پھر سرکار سجدہ کرن گے 50,000 سال کا سجدہ، کہ اللہ تعالیٰ فرمائے کہ محبوب یا محمد ارفع رأسک سل تعطا حق تشفع، اے محبوب سر اٹھاؤ، مانگو تم دیتا جائے گا، تم عطا کیتا ہے، تو اپنی شفاعت قبول کیتی جائے گی، پھر معاملہ شفاعت کا ہوگا. قیامت والے دن سرکار دی بارگاہ، سرکار دی ذات تو علاوہ چارہ ہی نہیں کسی کا. جن پیر نات نہیں پڑھتے تے بابا لیا، چلو ہم مہربانی سمجھ گئے نہیں ہونا شیر دی. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ حضور کی حافظ جی سرکار نے فرمایا کہ مجدد الفساری رحمت اللہ علیہ نے قرآن دا عقیدہ دیتا کہ اسی رب نو رب تا منیا کہ سارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کرا پے. اسی جدو بھی اللہ کا ذکر کرنے ہیں وہ تو نبی علیہ السلام وسیلے دے نام کہ اسا رب وہ رب ہے جڑا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اج حضرت کا اج حضرت امام حسن علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام انہاں دی شہادت دا دن ہے. امام حسن یاد رکھو، سن میں ہوں اعلان کرنا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کے قیامت تک قطب اعظم دین ہونے، وہی غوث اعظم ہوں گے، غوث العالمین ہوں گے. سب تو پہلا قطب اعظم امام حسن ہے. دنیا دا پورا روحانی نظام جنہ دے ذریعے چلتا ہے وہ قطب اعظم، وہ غوث اعظم ہوتا ہے. دوسرے حضور غوث اعظم پیر عبد القادر جیلانی، تیسرے امام مہدی. یہ تینوں ہی حسن حسین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے شہزادے، آپ اہل بیت اطہار دے گھرانے دے وچ ہون گے. ساری ولایت روحانیت طریقت ساری انہاں قطب اعظم دے ذریعے مولا کائنات بنے گی. اللہ تبارک تعالیٰ سب سارے اس نسبت قائم دائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ساری بڑی خوش قسمتی کہ سارا تعلق آل نبی اولاد علی اہل بیت اطہار کے گھرانے کے نام بلی یہ کامل کے نام ہے. اللہ تعالیٰ اس نسبت کو قائم اور دائم رکھنے. ماشاء اللہ اللہ کا صاحب نے بڑی ترجمانی کی ہے. تو اعلیٰ حضرت نے یہ فرمایا ہے کہ تو ہے نور تیرا سب گرانا نور کا، تو ہے نور تیرا سب گرانا نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ، یوم مجدد الفسانی،
حضرت حافظ جی سرکار حضرت سید سعید رحم شاہ صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله
سب محفلیں آباد ہوتی
الذين يؤمنون بالغيب
صاحب تقوا وہ لوگ ہوندے نے متقی وہ لوگ ہوندے نے جڑے بغیر ویکھن تو مندے ہیں سبحان اللہ مومن دی صاحب تقوا دی تعریف یہ کیتی ہے کہ جڑے بغیر ویکھن تو مندے ہیں تقوا مندے جائے گا جڑے ویکھ کے انہاں دا تے قبول ہی نہیں کرے گا خدا ایمان ہے ایمان بنے گا او تو جدوں بغیر ویکھن تو مندے گا اختیار کرو لیکن جڑا دل کا تقوا نا وہ دتا پینے سارے تک اگر دل کا تقوا قبول ہے تو پھر باقی تقوی قبول نہیں اگر دل کا تقوا قبول نہیں تو پھر کوئی تقوا قبول نہیں ہے چونکہ سرکار نے فرمایا کہ سارا جسم بگڑ گیا اگر وہ سلٹ گیا تو سارا جسم سلٹ گیا یاد رکھو دل تو پھر یہ گل تو سامنے آ گئی نا کہ جڑا دل کا تقوا ہے فرمایا جڑا میری نشانیاں دی تعظیم کرے گا ان دل کا تقوا دا فرماوا گا دل کا تقوا باقی جن تقوے نے انہوں کا براہ راست خدا جلال کا تعلق ہے باقی جن تقوے لیکن جڑا دل کا تقوی ہے یہ براہ راست خدا نال تعلق نہیں یہ تعلق اللہ دی نشانیاں دی تعظیم نال سبحان اللہ یہ تعلق اللہ دی نشانیاں نال جڑا دل کا تقوی ہے یہ گل سمجھ رہے ہو نا جڑا دل کا تقوی ہے تے دل دے تقوی دی تعریف اللہ تعالی نے کی بیان کیتی باقی تقوی کا تعلق براہ راست اللہ تعالیٰ نہ لیکن جڑا دل کا تقوی ہے وہ ڈائریکٹ اللہ نال تعلق نہیں وہ اللہ کی نشانیاں نال تعلق یہ گل باقی ہوں بندے نے کیا بندے کی دیکھو نشانی الگ چیز ہے تو کسی نشانی ہے وہ وکری چیز نشانی وکری چیز ہے وہ الگ چیز ہے جی نشانی ہے وہ الگ چیز ہے تو یاد رکھو جی نشانی منزل تک پہنچنی ہوئی نشانی منزل تک پہنچا دے گی کہ جی تھی نشانی کھو گئے پھر منزل تک نہیں پہنچ سکتے اگر تھی نشانی نو گوا لیا تو پھر تمہیں منزل نہیں مل سکتی یہ مطلب جی نشانی ہے نا وہ کسی کا پتا دینی پی اسی واسطے فرمایا کہ جن نے نشانی کی تعظیم کی انہوں دل کا تقویٰ ملے گا اور دل کا تقویٰ عبادت خدا ہے بند نے کہا یا اللہ اسی تیری تعظیم کرنا چاہتے ہیں تو ہور پاسے بھیج دیتا ہے اسی تیری تعظیم کرنا چاہتے ہیں اللہ نے فرمایا تسی میری تعظیم نہیں کر سکتے کیونکہ میں تو نظر نہیں آنا تعظیم واسطے نظر آنا ضروری وہ ظاہر ہونا ضروری ہے عبادت واسطے ویکھنا ملنا ضروری ہے تعظیم واسطے ظاہر ہونا ملنا ضروری ہے اللہ دی عبادت ہوتی ہے تے تعظیم اللہ دی نشانی ہوتی ہے پھر بھی دیکھو کہ اللہ دی نشانی دی تعظیم اللہ دی عبادت ہے اللہ دی نشانی دی تعظیم کرنا عبادت خدا ہے عبادت کا بڑا وسیع تصور ہے مثلا صرف یہ نہیں اذان پڑھ کے نماز پڑھ لینا عبادت تک نہیں تھی گھوڑے کو پٹھے پاندے پی ہو اس واسطے کہ یہ جہاد کا موقع آیا تو میں انہوں لے کے جاواں گا وہ پٹھے پانا ساری عبادت ہے خدا فرمایا جی محبت نال ماں پیو پیش لو تو وہ بھی عبادت ہے خدا کا جدا سواب ہے جی راہ چ پتھر ایک پیا تھی وہ پتھر چک لو تاکہ کسی کو ٹھیکا نہ لگے مسکرا کے ملے وہ بھی عبادت خدا اس طرح کے ہزارہ عمل نے وہ ڈر کرنا ظاہر تعلق نہیں تعلق کسی اور لیکن عبادت خدا ہے پھر فرمایا کہ ایسے گناہ ہیں
ਨਾ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਖਤਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਨਾਲ ਖਤਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਹਜ ਕਰਕੇ ਖਤਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਏ ਯਾਸੂਲਾ ਫਿਰ ਕੀ ਬਣੇਗਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼ੀ ਕਮਾਓਗੇ, ਰੋਜ਼ੀ ਕਮਾਉਂਦੇ ਜਿਹੜੀ ਤਕਲੀਫ ਉਠਾਓਗੇ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਹੋ ਜਾਣ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੌਜੂ ਦੀ ਤਰਫ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੀ ਤਜ਼ੀਮ ਕਰੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਲ ਦਾ ਤਕਵਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵਾਂਗਾ। ਦਿਲ ਦਾ ਤਕਵਾ ਮਾਨਾ ਤੌਹੀਦ। ਫਰਮਾਇਆ ਆ ਜਾਓ ਯਾ ਅੱਲਾਹ, ਤੇਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਦੀ ਤਜ਼ੀਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਕੀ ਤੂੰ? ਫਰਮਾਇਆ ਐਰਾਮ ਬਣ ਕੇ ਆ ਜਾਓ, ਤਵਾਫ ਕਰ ਲਓ, ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰ ਲਓ। ਕਰ ਲਿਆ, ਇੱਕ ਪਹਾੜੀ ਉੱਤੇ ਆ ਗਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਇਹ ਪਹਾੜੀ ਮੇਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ। ਫਿਰ ਦੂਜੀ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਮੇਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ, ਇਹ ਵੀ ਪਹਾੜੀ ਮੇਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਉਹ, ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਪਹਾੜੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ। ਅਸੀਂ ਕੀਤੀ ਯਾਦ ਹੈ ਜੇ ਪਹਾੜੀ ਪਹਾੜੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਹੁਤ ਪਹਾੜ ਨੇ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਪਹਾੜ ਨੇ, ਉਹ ਸਭ ਤੇਰੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਹਾਜ਼ਰਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਨੇ ਦਮ ਉੱਤੇ ਲੱਗੇ, ਇਹ ਦੋ ਪਹਾੜੀਆਂ ਤੇ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨੇ। ਪੈਰ ਲੱਗੇ ਨੇ ਹਾਜ਼ਰਾਂ ਦੇ, ਤੇ ਤੇਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ? ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮਹਿਬੂਬ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਪੈਰ ਪਾ ਦੇਵੇ ਨਾ, ਕਦਮਾਂ ਨਾਲ ਨਿਸਬਤ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਉਹਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ। ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇਬਾਦਤ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਔਰ ਦਿਲ ਦਾ ਤਕਵਾ। ਦੋਸਤੋ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੈਂ ਆਮ ਫਹਿਮ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ, ਨਾ ਮੈਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਕਹਿਣਾ ਪਿਆ ਅਤੇ ਨਾ ਅਰਬੀ ਸ਼ੋਰ, ਆਮ ਫਹਿਮ ਤਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰਾਂ ਨੇ ਪੋਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਦਾ। ਅੱਛਾ, ਯਾਨੀ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਪੈਰ ਲੱਗੇ ਨੇ ਅੰਦਰ ਹਾਜ਼ਰਾਂ ਦੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਪਣੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਮਰਕਜ਼ ਅਤੇ ਮਹਿਬਰ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ, ਉਹ ਜਿਸ ਜਿਸ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਟੁਕੜੇ 'ਚ ਪੈਰ ਲਾ ਦੇਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਬਹਿ ਜਾਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਖਲੋ ਜਾਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਲੇਟ ਜਾਏ, ਕਬਰ ਦੇ ਨੀਚੇ ਵੀ ਚਲਾ ਜਾਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਸਭ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਬਣ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਜੀ? ਦਾਦਾ ਦਿਲ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨੀ? ਫਰਮਾਇਆ ਸਫ਼ਾ ਤੇ ਆ ਜਾਓ, ਇੱਥੇ ਜਾਓ, ਮਰਵਾ ਨੂੰ, ਮਰਵਾ ਨੂੰ ਜਾਓ, ਫਿਰ ਸਫ਼ਾ ਤੇ ਆ ਜਾਓ, ਫਿਰ ਸੱਤ ਚੱਕਰ ਕੱਢੋ, ਅਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜਦੋਂ ਸ਼ਬਦ ਬੱਤੀ ਆਵੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਦੌੜ ਪਵੇ। ਕਿਉਂ ਦੌੜੀਏ? ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਜ ਨਾ ਦੌੜੀ, ਯਾਦ ਤੇ ਦੌੜੀ, ਉੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨਿਵੀ ਸੀ, ਗਹਿਰੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਪਰੇ ਇਸਮਾਈਲ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਵੀ ਸਨ। ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗੇ ਜਗ੍ਹਾ ਗਹਿਰੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇਸਮਾਈਲ ਹੋਣ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਣ, ਪੜ੍ਹਨ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਲਈ ਬੁਲਾਇਆ ਨਹੀਂ ਤੂੰ? ਦੌੜ ਵਿੱਚ ਨਾ ਨਮਾਜ਼, ਨਾ ਜ਼ਕਾਤ, ਨਾ ਤਸਬੀਹ, ਤਲਾਵਤ, ਨਾ ਵਜ਼ੀਫਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਨਹੀਂ ਇਸ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਪੜ੍ਹਨ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਲਈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੌੜਾ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੌੜ ਉੱਤੇ ਲਾ ਤਾ ਹਾਜੋ। ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੌੜ ਦੀ ਫਿਰ ਹਾਜੋ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੌੜ ਕੇ ਲਾਈ, ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੀ ਤਸਦੀਕ ਕਰੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਦਿਲ ਦਾ ਤਕਵਾ ਮਿਲੇਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇਬਾਦਤ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਯਾਦਾ। ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਤੇ ਦੌੜ ਲਵਾਤੀ ਹੋ, ਇੱਥੇ ਪੈਰ ਮਸ ਹੋਇਆ, ਨਿਸ਼ਾਨ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ, ਦਿਲ ਧਾਰ ਸਾਰੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਜੀ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਸਭ ਮਰਵਾ ਦੇ ਪੈਰ ਲੱਗੇ ਵੇਖੇ ਨੇ, ਯਾਦਾ ਫਿਰ ਮਸ ਹੋਇਆ ਤੇ ਦੌੜਾਂ ਲਵਾਤੀ ਹੈ, ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਇਬਰਾਹਿਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੇ ਪੈਰ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲੱਗਾ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ? ਉੱਥੇ
اکٹھے کی کریں گا؟ فرمایا اٹھے آ جاؤ سات چکر لا کے نا جیسے پیر کا نشان ہے نا مقام وہ کول آ جاؤ جی سجدہ کرنا پہلی نظر وہ پانی ہے پھر بعد میں میرے کعبے اتنے پھر تا حج قبول ہوئے گا مقام ابراہیم مسلح آخیا پتھر باہر کر دے باہر سٹ دے سارے پتھر یہ گھر ہے پتھر کا کی کام ہے سارے پتھر باہر کر دو سارے پتھر باہر کر دیتے ایک پیروں کے نشان والا پتھر پتھر سٹنا بھی توحید ہے تے نشان والے پتھر نو رکھنا بھی توحید ہے یا اللہ بھی تو پتھر یہ باہر کیوں نہیں کٹیا فرمایا نسبت والا پتھر میں نسبت سارے انہوں باہر کر دیتا نظر بھی نہیں آتا
اس کا بھی لے آنا اگے سیر ہی سیر وہ نہ جلے سوچے نظر نہیں آتا سیر نظر آتا پھر جہاں سے کہہ دے سیر کا پوسا لیا پورا فائدہ کوئی نہیں ہاں جی نہیں جی میں جلے سوچا پوسا لیا تو کہ میں لیا دبا کر تو کہتے دبا کی ہوا ہے یہ مسئلہ ہے کہ بسم اللہ جنہا ہو کسا یہ کر دے ہو وہ پاہ میں کہہ سیر نہیں جاگا جب پاہ میں جلے پہ نسکر چاہتا سمجھ آئی جنہا تو آٹے بھی کر دے لیکن تصور جی تسی انہوں نے آنے پہ کارے بیچے ہیں تصور جی لاکے تھے نا چمن آلے اپنے ہاتھ چمتے پھرتے لے دے دے کمری آلے دے تصور جی بوٹے چمی ہے حضور کا تصور کا کمی ہے کہ بوٹے چمی کے اپنے لائی ہو تصور دے بیچے پھر ہو دا کی مطلب ہوئے تے جی حضری اسمت دے تصور جی بوسا ہوتا ہے تے کمری والے دے تصور جی بوسا ہوتا ہے فرمایا مجھے قسم ہے میرے خدا ہم دروانہ دیتی اگر جانے ہیں اہل اللہ دے مدارہ میں سارے کا اپنے بڑا چاہیے سرکار گئے صحابہ کرام نے فرمایا صحابہ آو آج شہدائی اور کے مدارہ پر چلتے ہیں ایک صحابی نے سیدے ممبر چوکے وہ تھے جمعہ تھوڑا بڑا آیا تھا جمعہ دے آنی تھا سیدے ممبر چوکے انہا سفر کرتے تو جو گئے تھے ممبر رکھیا بھی سرکار تشریف فرمائے صحابہ صاحب بیٹھ مدارہ تو سے آپ نے اپنا میلاد خود پڑھیا نبی صاحب شان مصطفیٰ بزبان مصطفیٰ سرکار نے پھر اتھے اپنا رنگ دسیا فرمایا صحابہ میں اب جا رہا ہوں میں اب جا رہا ہوں تمہارے بندوبست کے لئے تمہارے بندوبست کے لئے میں جا رہا ہوں فرمایا لوگوں میں اس ممبر پہ بیٹھے ہوئے حوض کوثر کو بھی دیکھ رہا ہوں اور جس جس نے اس کا پانی پینا ہے اس کو بھی دیکھ رہا ہوں پھر وہ ابھی ملا ہوں فرمایا مجھے قسم ہے اس خدا کی جس نے پیدا کیا میری امت میں شرک نہیں آئے ہرگز نہیں آئے اگر کوئی اتنا نہیں گلا کر کے شرک شرک حضور نے فرماتا ہے میرا امتی کبھی نہیں سکتا گارنٹی سرکار دے ہیں میرے امتی دی کون بندہ جا کے سے امتی کو کلمہ پڑھے ان کا نہ شرک نہیں وہ آج تو بے شرک وہ شرمی نہ آگیا اس بندے میں تو دیکھا مولوی کھانے کا بھی بیٹھا باہر ممبر آپ جا کے دی آج چونہ شرک انا یہ بھی پتہ ہونا چاہیے ہے حضرت سے فرمایا اللہ نے ہاتھ کیا آج میں چمڑا کر دی نبی پاک کیسا بھی سنے حقیقت ہے بھی نہیں پتا کسی نے پتا جائے کہ حجرِ اسود نو سرکار نے چمیا یا حجرِ اسود نے سرکار نے چمیا یہ تو سرکار سکتے سننے پیچھو ہی تھے دلتا ہمنا حضرت حلیمہ نے جنہوں آپ نے مہربانی فرمائی ہونا دے انہوں نے والی جانا حسن کرنا دے انہوں نے والی جانا حسن کرنا دے ਦੀ ਚੋਰੀ ਵਿੱਚ ਸਨ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਾਲੇ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਚੋਰੀ ਦਾ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਜਿੰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਹਜਰੇ ਅਸਵਦ ਕੋਲ ਲੰਗੇ ਤੇ ਹਜਰੇ ਅਸਵਦ ਕਾਬੇ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਦੂਰ ਦੇ ਲਬਾਂ ਨੂੰ ਚੁੰਮ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਇਹ ਤੋਂ ਬਿਜਰੂ ਦੀ ਪਤਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਚੁੰਮਿਆ ਤਾਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਚੁੰਮਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਰਾ ਆ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਵੱਡੇ ਸਨ بچپن جو بھی اس کو پہلے بھی بٹے ہی بٹے چھوٹے آئی تھے بہت ہی بٹے آپ نے جو بظاہر آئے تھے پھر آپ نے بھی پوچھا تھا تو مولانا صاحب ہوتے میں دیکھا ہے تو روئی بسم اللہ صاحب اپنا کر کے اپنا ہاتھ چھوٹے میں کی کرے مولانا صاحب اپنا میں بات پڑھ دیا میں کہا جی کیا حال ہے میں کہا جی رسول کے نظر نہیں آزا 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 میں کہا جی رسول
ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਚੁੰਮਣਾ ਸ਼ਿਰਕ, ਹੱਥ ਚੁੰਮਣਾ ਸ਼ਿਰਕ, ਰੱਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆਉਂਦੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਹੱਥ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਚੁੰਮਾ ਕੇ ਦੇ ਦਿਆਂ। ਯਾਦ ਮਨਾਉਣੀ ਆਦਮ ਦੇ ਹਵਾ ਦੀ ਯਾਦ ਮਨਾਉਣੀ ਹਾਜ਼ਰ
ਫਿਰ ਹਾਜੀ ਕੀ ਕਰਦਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਰਾਤ ਪਹੁੰਚੋ ਬਾਣੀ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਕੈਂਟਰੀਆਂ ਮਾਰਨੀਆਂ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਗਾਲੀ ਬਜਰੀ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਕੀ ਬਣਦਾ ਆਪਣੇ ਹੀ ਬਣਾਇਆ ਸ਼ੈਤਾਨ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ ਬਈ ਕਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲੱਭਿਆ ਆਪਣੇ ਹੀ ਬਣਾਇਆ ਸ਼ੈਤਾਨ ਇਹਦੇ ਵੀ ਕੈਂਟਰੀਆਂ ਮਾਰਨੀਆਂ ਹਾਜੀ ਫਿਰ ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਕੈਂਟਰੀ ਰੱਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਛੱਡ ਦਿਓ ਮਸਲੇ ਨਾ ਮੌਕੇ ਕਰੋ ਜਾਂ ਤਾਂ ਲੱਭੇ ਤੇ ਫੇਰ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਰੋਕੇ ਤੇ ਫੇਰ ਹੈ ਨਾ ਰੋਕਣ ਵਾਲਾ ਉਹ ਤੇ ਰੋਕਿਆ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸਮਾਈਲ ਨੂੰ ਨਾ ਰੋਕਦਾ ਪਿਆ ਨਾ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਆਪਣਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਕੌਲਾ ਬਣਾਇਆ ਬਜਰੀ ਦਾ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਬਣਾਇਆ ਰੱਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਇਸਮਾਈਲ ਦੀ ਅਦਾ ਆ ਬਸ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਕੈਂਟਰੀਆਂ ਮਾਰੀ ਜੋ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਮਸਲੇ ਨਾ ਕਰੋ ਬਸ ਮਾਰੀ ਜੋ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਕੈਂਟਰੀਆਂ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰਨਾ ਜਿਹਨੂੰ ਦਾ ਤਕਵਾ ਮਿਲੇਗਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਤੌਹੀਦ ਮਿਲੇਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਮਦਦ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾ ਕੇ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਗਿਆ ਦੇਖੋ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਦੀਵਾਨੇ ਕਿਹਦੇ ਮੇਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰ ਰਹੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਰੱਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬਜਰੀ ਪਈ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਬਜਰੀ ਪਈ ਬਜਰੀ ਤੇ ਪਈ ਹੈ ਕੋਲੇ ਨੂੰ ਲੇਕਿਨ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਕੁਰਬਾਨ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਮਦਦ ਕੀ ਕਰਵਾ ਲਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸਮਾਈਲ ਵੱਟੇ ਚੁੱਕੇ ਮਾਰੇ ਸੀ ਨਾ ਬਸ ਉਹਦੀ ਯਾਦ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਦਿਲ ਦਾ ਤਕਵਾ ਮਿਲੇਗਾ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਹਰ ਨਿਸਬਤ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਹੈ ਉਹਦਾ ਇਤਰਾਫ ਇਬਾਦਤ ਹਾਂਜੀ ਔਰ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਤਕਵਾ ਹੈ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਅਫਸਰ ਨਿਸਬਤ ਹੈ ਉਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸਭ ਤੋਂ ਆਲਾ ਜਿਹੜੀ ਨਿਸਬਤ ਹੈ ਅਫਸਰ ਜਿਹੜੀ ਨਿਸਬਤ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਤਰਾਮ ਹੈ ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਤਕਵਾ ਹੋਏਗਾ ਇਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਨਾ ਹੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇੱਕ ਸਿਹਾਬੀ ਸਨ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸੀ ਅਬੂ ਉਸਮਾਨ ਉਹ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਹੱਥ ਮਿਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਯਾਰ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹਨੂੰ ਹੱਥ ਮਿਲਾਓ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਨੂੰ ਹੱਥ ਮਿਲਾਈ ਯਾਰ ਉਹਨੇ ਸਲਾਮ ਲਈ ਹੱਥ ਵਧਾਉਣਾ ਯਾਰ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹਨੂੰ ਹੱਥ ਮਿਲਾਓ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾਣ 80 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਇਹ ਕਰਦਿਆਂ ਬੰਦੇ ਕੱਟੇ ਹੋ ਕੇ ਪਏ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਹ ਤੇ ਸੁਨਣ ਦਾ ਮੁਸਾਫਾ ਕਰਨਾ ਹੱਥ ਮਿਲਾਉਣਾ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਕੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਹੱਥ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਸਮ ਖਾ ਬੈਠਾ ਸਾਂ ਹੁਣ ਹੱਥ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਹੀ ਕੋਈ ਉਮਰ ਬਿਨ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਇੱਕ ਦਰਖਤ ਦੇ ਥੱਲੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਉਹ ਖਾਨਾ ਕਾਬਾ ਛੱਡ ਕੇ ਉਹ ਦਰਖਤ ਥੱਲੇ ਜਾ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਲਾਣ ਨਾਲ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਲੱਖ ਨਮਾਜ਼ ਸਵਾਬ ਛੱਡ ਕੇ ਉੱਤੇ ਉੱਥੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਰੋੜਾਂ ਦਾ ਸਵਾਬ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਸ ਬੁੱਢੇ ਦੇ ਲਿਪਟ ਚ ਉਹਨੂੰ ਪਾਣੀ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸਿਹਾਬਾ ਦੇ ਨਾਮ ਸਨ ਉਹ ਇਹੀ ਨਿਸਬਤਾਂ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਦੀਵਾਨਾ ਬਾਹਰ ਸਨ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਸਲਾਮ ਨੇ ਨਵਾਬੇ ਦਰ ਨੂੰ ਮਾਰੀ ਬਾਹਰ ਚੱਕ ਜਾਣਾ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਉੱਤੇ ਨੱਕ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬੁਜ਼ੂ ਫਰਮਾਉਣਾ ਉਹਦੀਆਂ ਛਿੱਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇਣੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਮੰਨ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਆਪ ਦੇ ਬਾਲ ਮੁਬਾਰਕ ਸੰਭਾਲਣੇ ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਲਿਦ ਮਜਲੀ ਦੇ ਜੰਗ ਦਾ ਮੌਕਾ ਸੀ ਤੇ ਘੋੜਾ ਸਲਿਪ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪ ਥੱਲੇ ਗਿਰ ਗਏ ਜਿਸ ਵਕਤ ਗਿਰੇ ਤੇ ਕਾਫਰ ਪਹਿਲਵਾਨ ਨੇ ਛਾਲ ਮਾਰੀ ਤੇ ਆਪਦੀ ਪੁਸ਼ਤ 'ਤੇ ਬੈਠ ਗਿਆ ਔਰ ਉਹਨੇ ਸੱਜੇ ਕੱਢਿਆ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਉਲਟੇ ਪਏ ਨੇ ਕਰੀਬ ਸੀ ਕੋ ਸਰ ਉਤਾਰਦਾ ਆਪਦਾ ਆਪ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਟੋਪੀ ਫੜੇ ਉਹ ਟੋਪੀ ਫੜੀ ਜਲਦੀ ਕਰ ਟੋਪੀ ਫੜ ਉਹ ਕਾਫਰ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਕਿਹੜੇ ਕਰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੋਪੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਉਹ ਕੰਧਾ ਦੱਸਿਆ ਆਪਦੇ ਨਾਲ ਟੋਪੀ ਫੜਾਈ ਆਪਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਪਾਈ ਤੇ ਨਾਰਾ ਮਾਰਿਆ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਜਿਸ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕੀਤਾ ਤੇ ਆਪ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਤਾਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਪਹਿਲਵਾਨ ਥੱਲੇ ਆ ਗਿਆ ਆਪ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਆਪਣੀ ਮਾਰੀ ਤਲਵਾਰ ਉਹਦਾ ਸਿਰ ਨਾ ਛੁੜਿਆ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੌੜਦੇ ਆਏ ਨਾਲੇ ਚੁੱਕਣ ਆਪ ਚੱਕ ਕਰਦੇ ਸਰਕਾਰ ਇਹ ਤੇ ਦੱਸੋ ਗਰਦਨ ਨੂੰ ਤਾਰਨ ਲੱਗਾ ਸੀ ਜਨਾਬ ਜੀ ਏਡਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੁੰਨ ਮੌਕਾ ਸੀ ਆਪ ਟੋਪੀ ਟੋਪੀ ਕਰਦੇ ਤੋਂ ਆਪ ਟੋਪੀ ਦੀ
گل فرمایا وہ آن ٹوپی نہیں سی وہ میرے نبی پاک دے بال مبارک سن دے دوستو یہی مقصد ہے اج سارا اکٹھے ہوندا کہ اللہ دی نشانیاں دی تعظیم اور اج دا جڑا سبق ہے خاص طور تے صرف تانوں ایتھوں تک دسیا جتھے انہاں دے پیر لگ جان اس دے ٹکڑے تے بہ جائے کھلو جائے اور جتھے انہاں دے پیر دا نشان ہوئے بس اوتھوں تک گئے ہاں نہ پیراں دی گل کیتی ہے نہ باقی جسم دی گل کیتی ہے اودیاں برکتاں دا اندازہ نہیں کیتا اللہ دی نشانیاں دی تعظیم اللہ تعالیٰ دی عبادت ہے اور دل کا ٹکڑا نصیب ہوں گا اور تھی اندازہ کرو کہ اگر اللہ نے ولی دی یہ شان اور رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ جس جگہ پہ بہ گئے اور وہ اپنی نشانی بنا دینا کیا اللہ پیر انہوں نے لگے ہیں لیکن نشانی اپنی فرما رہے ہیں تو تھی اندازہ کرو انہوں نے قدموں سے کتنی بڑی برکت ہوئے گی جنہوں نے نشانہ جتنی بڑی برکت ہوئے گی اللہ تعالیٰ فرمایا ہم نے اس ذکر کو اتارا ہے ہم خود اس کے محافظ ہیں کسی بندے کی مجال نہیں ہے کہ قرآن کی حفاظت کے صدر کوئی دور ہو گئی سارا دور ہی اللہ نے اپنے کو رکھا ہے باقی کتاباں تحریف ہو گئی تبدیلی آ گئی لیکن قرآن میں وچ تبدیلی سارے قرآن چک کے دریا بند کر دیو ایک بھی نہ دنیا کے بچے تے میرا خیال ہے اس مسجد کا چھوٹا جا حافظ بچہ بڑا سچا ہو جی قرآن سنا دے قرآن سنا دے گا یعنی دیکھو نا پہلے صرف اللہ نے نبی آپ کو دسا حضور دی امت دے وچ اعزاز ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت موسی علیہ السلام نے دعا کیتی یا لیتنی من امت احمد یا اللہ اس احمد کریم کی امت میں مجھے شامل فرما دے اس میں چھوٹے چھوٹے بچے بھی حافظ قرآن اللہ خود محافظ ہے قرآن کا کوئی بندہ آخے نہیں میں نہیں قرآن دی میں نہیں ہو اللہ تو محافظ ہے انہوں کوئی کچھ نہیں کر سکتا دوسرا قرآن دی کہے کہ ان نبو رزق رکھ لکھ میرے نبی یہ جو قرآن ہے تیرے ہی تو ذکر ہے ہم جدہ ذکر تھی گرنٹی اللہ نے لئی ہے جدہ محافظ ہے جدہ ذکر ہے وہ بھی حفاظت پہلے کرنی بھی کی اس واسطے آج کل یہ بڑا ہے مسلمانہ بیچے کہ آپس دے وچ ایک دوسرے نو دسو گئے ماں ایک دوسرے نو کافر تے گل اے کہ اپنے آپ نو بچا کے بھی رکھو اسی صحابہ کرام دے بھی غلام اسی اہل بیت دے بھی بڑا بڑھ کے غلام اسی اولیاء کرام دے بھی غلام ہاں اور جڑا عقیدہ صالحین دا اولیاء کرام دا او بھی ہستیاں آئیاں نے جنہاں نے اس دنیا دے اسلام دا پیغام دیتا اور محبت دیتی اج ہندو لوگ غیر مسلم ہو کے انہوں نے بارگاہ میں حاضر ہوتے پھر دیں انہوں نے سلوک سی انہوں نے پیار سی تو ہون دیا گیا اس وائے کر رہی اس واسطے کوئی بارو مخلوق نہیں آنی جنہوں نے دین دی حفاظت کر رہی ہر بندہ اپنے دین دی خدمت کرے اپنے دین دی حفاظت کرے اور آپ اس بجائے تفرقے چ جان دے ایک دوسرے نال مخاصمت رکھن دے آپس اتفاق اور اتحاد دے نال رہو ایدے وچ ہی ساری برکت اور صالحین دی جڑی تعلیمات نے مجدد پاک تے کوئی بڑے بڑے بادشاہ نے ٹکر لے کے آپ نے کس طرح رہے اپنے لوکاں دے سامنے تے میں امید کرنا کہ انشاءاللہ جڑے اہل گوجرا نے یہ ویسے ہی اگے بھی بننے والے لوگ نے سرکار دی محبت والے لوگ نے
और बड़े अगे लोग ने इन्होंने उन्होंने भी ज्यादा करीब ने मदीने शरीफ ठीक है ना इन्हों का पैदा घट जाता है। मैं वैसे जो इधर टुटना मदीने शरीफ ये नहीं कि मदीने शरीफ बिच जाके मंदिर पुकती है, मैं जो घरों टुटना इस पास तो मैं इस नीयत न टुटना कि मैं मदीने जाने छोटा दसता बटे लेकिन कुर्बान जाइए दरबार दरबार मुस्तफा कानून किबरिया फरमाया अल्लाह ने इंजना मुंह चुक के मेरे नबी की बार कर चले जा करो। एक गल कुछ शहाबी कहते ना कि नहीं आपके को अल्लाह कह रहे फरमाया ने मुंह चुक ना चले जा करो पहले सखावत करया करो तुहाडे दिलां नूं सफाई मिल जाए फिर उस बाद मेरे नबी की खिदमत जाओ जिस सलाम करना है कि बहना नहीं उसे बहुत उसे बहना नहीं हाँ फिर कहीं जहाँ मेरे नबी बड़ी हया वाला काम नहीं करना चाहिए ये अल्लाह दे रहे थे समझ नहीं आई फिर फरमाया वो कुंडी ना कर गया हो जा इन मंदजी ने मिला दूंगा तो भी मराई हो जाती है सर उठ गया जब इन्हें चक्कर ही नहीं इन्हें आवाज क्यों देती है मेरे नबी कुंडी क्यों कटाती जा रहा है सरकार ने नहीं क्या तो कुंडी को कर क्यों मैंने बुलाए बाल क्यों देती है आपने भी फरमाए आपके रहमत और बिलाल अमीन सन जेडे कहना थले भी चादर बिछाने सन क्या आप ये अल्लाह के हसन वो जनाब अल्लाह ने कहा बुआ नहीं खड़काना कुंडी नहीं खड़कानी तो पता कैसे लगेगा वो किसी ने कहा जाइए तो बुआ खड़काना कोई ठीक है एक बारी दो बारी तीन बारी फिर आ जाओ फरमाया बुआ भी नहीं खड़काना कुंडी भी नहीं हटानी आवाज भी नहीं देनी चुप करके खड़े हो अल्लाह को पता है कि जरा गया पर गया है उन्होंने देख रहे आप तो उन्होंने इतना नहीं पता मेरे हुए कि कौन खड़ा होगी एक आदाब बड़ा चला आपने करते जी लोगों ऐ जी ये आज पढ़ी ना अल्लाह की निशानियां दी तासीम यानी जिथे अल्लाह का भली अगर उसका आजरा नबी ने पैर ला जाने मस कर देता निशान भी नहीं पिया फरमाया मेरी निशानी तेरी तजीब जड़ी दिल का तकवा मिलेगा इबादत खुदा मिलेगी तो फिर हुजूर सैयद उल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना बड़ा मुकाम है आपकी नस्बत को संभालना और याद रखो ये नस्बत कियामत के दिन तक संभालना ठीक है तुम बड़ी नमाज पढ़ दे तुम बड़े उमरे कर रहे तुम बड़ी सखाफत कर रही ने लेकिन सहाबा कराम क्यों नहीं समझते जे एडे वे सभी सन एडे जहाद करने वाले सन जाना कुरबान उरादा कुरबान अपना आप कुरबान किया लेकिन जान लगे क्योंकि जानते सन दुनिया चो अपनी औलाद रखते सन पुत्र हजूर के बाल मुबारक ने जिन्होंने मैंने कबर चल जाना सीने से सजा के फिर कबर चो डालना मैं कोई शाफी कह रहा हजूर का नक्श मुबारक है मेरे मुंह से रखना तो फिर कबर चो डालना मैं कोई शाफी कह रहा है सरकार का असार लकड़ी का असार मुबारक कहना मुबारक हजरत अनस जिन्होंने कुछ बहुत सारी हदीस रिवायत ने जिन्होंने मुफाद आखिरी वक्त है तो फरमाया है एक कफन के अंदर सीने कफन के अंदर शहर रखी कोई नहीं सकते मसला है क्योंकि बड़े बड़े फकीर ने चौंक के रखे क्यों इंज हों कोई नस्बत वाली चीज को पकड़ा लैके जा रहा सरकार का कुछ या पकड़ा क्यों उन्होंने पता सी कि बेनियाज है पता नहीं अमल की गारंटी कोई नहीं उन्हें कबूल किया या नहीं किया कबूल लेकिन जी नस्बत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ना ये लैके जावे ना तो अल्लाह कभी भी नहीं खाली भेजेगा अल्लाह तो होगा के दबेगा लिहाजा क्यामत के दिन तक इस नस्बत को इस तजीम को सरकार की मोहब्बत को संभालना अल्लाह ने इशारा ही देना सी कि पैर ला गया कि लाए लाया हाजरा ने निशानी पे असी फिर तजीम के रह गए तो तुम्हारी किस्मत अल्लाह ताला सालहीन की मोहब्बत का फरमाए और उन्होंने नक्शे कदम से और चलना सिराते मुस्तकीम से चलना इनाम याफ्ता लोगों ने चलना ये महफिल कुरान भी है मैं लाहौर में
تھے ڈاکٹر دارالقادری صاحب نے انسائیکلوپیڈیا بند ایک بڑا اہتمام کیا اس تمام فرقیاں کے علماء آئے سن بڑے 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 تو میں میرے کوئی اڈی عربی آتی تھوڑی جی آتی سی وہ پڑھ کے تقریر تھوڑی جی کرتی کرنے کے بعد نا ایک سوال بھی کر دیتا ہوں میں کہتی مجھے میں ایک سوال کرتا ہوں مجھے یہ بتایا کہ یہ جو قرآن ہے اللہ کا کلام جی بلا شبہ اللہ کا کلام سارے کہنا بھی ہاں جی جو شادی کوئی نہیں اللہ کا کلام میں کہ پھر جواب مینو یہ دیو کلام کے اظہار واسطے گفتگو واسطے منہ چاہیے دند چاہیے نے زبان چاہیے ہے ہونٹ چاہیے نے اللہ کے دند ہیں اللہ کا منہ ہے اللہ ہونٹ تو بھی پاک منہ تو بھی پاک دند تو بھی پاک جسم تو بھی پاک جسمانی تو بھی پاک چہرے تو بھی پاک گلا تو بھی پاک ہونٹ تو بھی پاک گفتگو واسطے یہ لوازمات ضروری نے پہلے یہ ثابت کرو نا پہلے منہ ثابت کرو نا کلام کی گل بات کرو جس نے گل ہوئی یہ کسی جی میں سکتا تاریخ مینو محسوس ہوا کہ جس طرح فوری میں جواب دینا چاہیے تو پھر فوری میں کیا کہ میں خود ہی جواب دیتا تو خود ہی پھر میں ایک شعر پڑھیا شیر پڑھیا تو وہ جواب سے پھر تو کھلو گے سارے نا پھر تو تعلیم مشہور شاہِ عرب پہ دل میرا شاہِ عرب پہ دل میرا قربان ہو گیا ہر حرف رد کے واسطے سامان ہو گیا شاہِ عرب پہ دل الفاظ کو خدا کے ہیں لب ہیں حضور کے الفاظ کو خدا کے ہیں لب ہیں حضور کے بولی جو بولی آپ نے قرآن سامان ہو گیا شاہ عرب پہ چہرہ میرے حضور کا حق کی کتاب ہے چہرہ میرے حضور کا حق کی کتاب ہے جس نے بھی دیکھا بس بولی جو بولی حضور نے قرآن ہو گیا
ایک قرآن ہے جدہ کلام ہے جدہ پڑھنا بھی سواب جدہ سننا بھی سواب جدہ ویکھنا بھی سواب جدہ سنانا بھی سواب ہلی یہ سواب ہی سواب ہے لوگ کہتے ہیں کئی ترجمہ کو سمجھا کریں تلاوت کی اتنی ضرورت نہیں ہونی چاہیے کیسے چاہے لوگ ترجمہ ادھر 4 لاکھ ہو چکے کسی طرح دوسرے میں مل رہی تلاوت کی برکت ہے پیور اللہ کا کلام تو اسی کہو کہ نا ملاح من خنزیر کی مطلب ہے تو خنزیر کا گوشت تلاوت دے وچ جدوں کہو گے نا تے تہاڈیاں کنیاں دیکھیاں پڑ گئیاں خنزیر کا گوشت مطلب تھی تلاوت کی برکت اینی ہے کہ تھی یہ بھی نام تلاوت میں لے لو گے تو بھی نہیں کی جی مجھے تھی اردو چالی میں پڑھو اور خنزیر کا گوشت نہیں حرام ہے خنزیر کا گوشت حرام ہے یہ تو ہم دیکھی ملے یہ دین ہے کہ نہیں ملتی لیکن قرآن والے لحم الخنزیر دی تو ہم سو نہیں مل جائے یہ برکت کا تلاوت دی اللہ کا کلام ہے تلاوت کرنی چاہیے جس طرح حضور رافع جی سرکار رحمت اللہ علیہ حضور کی بلا آزم رحمت اللہ علیہ دی دعا دے نال وہ تشریف آتی ہوئی ہونا دی اور قرآن پاک کی منزل پڑھنی یعنی تین تین قرآن پاک کو رسالہ رمضان سے پڑھنے اور پھر میں حیران سا ایک دفعہ کوئی لفظ آیا سنن واسطے کہ جناب سنیا تھی کئی کہتے پڑھ لیتے ہوتے تھے تو سننا ہے سب تک پڑھ بھی لیا کہتے ہیں میں تو پڑھ ہی نہیں سکتا تو ہم گٹ گیا پریشان نال والے کہتے تو تو کہتے ہیں ختم کر دیں کہتے میں پڑھ ہی نہیں سکتا تھوڑی دیر بعد کہتے ہاں سارے مالکا کی اتنی بڑی مہربانی ہے جن کو 10-15 پتے آ جائیں کو گل سنا واسطے میں مندر پڑھتا ہوں وہاں قرآن پاک پڑھ لیا میں آنا کی گزر نہیں کرتا کہ میں قرآن پاک پڑھنا پیا تھوڑی گل بات سننا میں نہیں فوری قرآن پاک پڑھ لیا انہوں نے گل سنی جا رہی ہے ہر ایک دی کسی نو اللہ اللہ کر کے دیتا جا رہا ہے کسی نو کچھ لکھ کے دیتا جا رہا ہے کوئی دعائی کسی نے کوئی وہ 10-15 کوئی دعا واسطے وہ فارغ جب ہو جانے انہوں نے چلے جانا انہوں نے نہیں پتا کہ قرآن شریف سے پڑھے ہی نہیں وہ گل ہی نہیں کی تھی لیکن انہوں نے جان تو بعد 25-30-40 بھر کے تھل دینے میں کہ میری منزل ہو چکی ہے جب وہ بندے آئے ہیں انہوں نے کام بھی ہوتا رہے لیکن میری منزل بھی جاری ہے یہ ذرا منزل ذرا یہ پھر کسی کو سامنا نہیں مل رہی ہے آپ کہیں مل رہی ہے وہ تو مل رہی ہے جب وہ ہاتھ کار والا تو پھر دے لیا اللہ تعالیٰ یہی اولیاء کرام کا پیغام ہے کہ جڑے دیدار خدا وچ مست رہندے نے اللہ فرماندے نے لوگ تسی انہاں نوں تکیا کرو اس واسطے انہاں نوں تکرے ہوندے نے تے جے تو تکڑا ہے والا تا دوائی نہ کرن پھر نظر نوں ہٹانا نہیں پھر ٹک کے ویکھ لو تے جے ادھر ادھر ویکھیا پھر دنیا دی تباہی اللہ تعالیٰ صالحین دی سنت اور مبارک بات ہے ہمیں والدین نوں جنہاں دے بچے نے حافظ کیتا قرآن دا اور قاری صاحب بڑی اور بات ہے اس جگہ محبت رسول کا ایک ایسا مرکز کے جتوں حافظ